अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मुश्ताक अहमद आज़ाद। मुस्कुराएं, हम इस वक्त मौजूद हैं रॉयल कॉलेज ऑफ साइंस बॉयज़ एंड गर्ल्स मानसरा में, और हमारे साथ चेयरमैन साहब मौजूद हैं, मुफ्ती नसरुल नासिर साहब इदारे के चेयरमैन हैं। हाल ही में नाज़रीन 1 जून को यहाँ पर पहला एंट्री टेस्ट हुआ। 100 से ज़्यादा तलबा व तालबात ने उसमें शिरकत की। रॉयल कॉलेज ने थोड़े ही अरसे में तालीमी हलकों में न सिर्फ अपना नाम बनाया है बल्कि एक ब्रांड बनता जा रहा है। इसमें मुफ्ती साहब और इनकी टीम काबिल सिताइश हैं। हम उनको खराज तहसीन पेश करते हैं कि मुफ्ती साहब ख़ुद भी 20-25 साल से जो है वो दर्स व तदरीस से वाबस्ता है। मुख्तलिफ़ कॉलेज़ में कुलीदी ओहदों पे इन्होंने ना सिर्फ काम किया बल्कि उन कॉलेज़ों को बामी उरूज पर पहुँचाया जिसमें NCS नेशनल कॉलेज ऑफ साइंस जो है वो एक बड़ा नाम रहा। मुफ्ती साहब आपका बहुत शुक्रिया। एंट्री टेस्ट का दौर है और दाखिलों का दौर है, और उसके साथ जो एक और बड़ा बर्डन है एजुकेशन इंस्टीट्यूट पे, वो आज पहला पेपर भी हुआ है आज। और इन सारी चीज़ों को ज़रा आता कीजिएगा। और सबसे पहले हम आपसे जो क्वेश्चन करेंगे वो ये है कि जो 1 जून को जो आपका एंट्री टेस्ट था उससे इदारा और आप किस कदर मुतमईन हैं? बहुत शुक्रिया आज़ाद साहब। जब भी मौका मिलता है आप तशरीफ़ लाते हैं। 1 तारीख को हमने पहला एंट्री टेस्ट रखा था। बुनियादी तौर पर वो 29 को था, लेकिन प्रैक्टिकल की वजह से बोर्ड प्रैक्टिकल ज़ाहिर है कि बोर्ड एग्ज़ाम थोड़ा ताख़ीर से हुआ, जिसकी वजह से उसकी डेट हमने चेंज की और 1 तारीख को टेस्ट रखा। उस दिन शदीद बारिश थी, बल्कि उन 2 दिनों में बारिश सिरे से रुकी नहीं। उस के बावजूद हमारे पास बहुत बड़ी तादाद में बॉयज़ एंड गर्ल्स जो हमारे पास रजिस्ट्रेशन हुई थी 100 से ज़्यादा थी, लेकिन 93 की तादाद में हमारे पास बच्चे बच्ची आए, उन्होंने टेस्ट दिया। और सबसे बेहतरीन बात यह है, अगले दिन हमने 2 तारीख को इंटरव्यू कंडक्ट किए। उसमें तकरीबन सारे बच्चे बच्चियाँ तशरीफ़ आए, पेरेंट्स आए। तो हमारे ये 2 दिन बड़ी ज़बरदस्त मसरूफ़ियत रही। सबसे मुस्बत चीज़ जो रही है वो हमारे स्टूडेंट का मुख्तलिफ़ असातिज़ा उसमें बग़ैर किसी तफरीक के, गवर्नमेंट साइड के, प्राइवेट सेक्टर के, मुख्तलिफ़ इदारों के सरबराहान, उनका हमारे साथ ख़ास ताउन रहा है, ख़ास सरपरस्ती रही है, बच्चों का स्पेशली ताउन रहा है और पेरेंट्स का एक एतमाद था। इनमें एक बड़ी ख़ास बात यह है कि हमारे 251 बच्चे जो रजिस्ट्रेशन हुई है वो हमारे कॉलेज के वो स्टूडेंट जो इस वक्त पढ़ रहे हैं या पढ़ के जा चुके हैं, उन्होंने अपने बहन भाई और उनकी रजिस्ट्रेशन कराई और उनको टेस्ट में शामिल किया। लेकिन ज़ाहिर है कि उसमें तकरीबन 30 के लगभग बच्चे ऐसे थे कि जिन्होंने सॉरी की, वो निस्बतन दूर के थे, स्पेशली बच्चियाँ। इसलिए हमारा दूसरा स्कॉलरशिप टेस्ट वो 8 जून को है और उसके लिए भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास अच्छी खासी रजिस्ट्रेशन हो चुकी है, मज़ीद भी जारी है। तो इस पूरे अमल में जो कामयाबी है, ज़ाहिर है कि मैं इसको अल्लाह ताला का फ़ज़ल समझता हूँ। और इसमें हमारे असातिज़ा, हमारे साथ ताउन करने वाले जितने भी हल्क़े अहबाब है, उसका एक बड़ा किरदार रहा है। तो अल्लाह की ये इनायत है। हमारे ये 2-3 दिन और ख़ास तौर पे आज का दिन इस हवाले से भी ज़्यादा मसरूफ़ रहा कि एक तरफ बोर्ड एग्ज़ाम था और हमारे रॉयल कॉलेज को सेंटर है और इसमें मुख्तलिफ़ स्कूल के बच्चे भी आते हैं, मुख्तलिफ़ कॉलेजेस के, वो मसरूफ़ियत भी थी, साथ एडमिशन भी चल रहे थे और इंटरव्यू भी जो बच्चों के नहीं हो सके थे बच्चों के, वो भी आज साथ साथ चलते रहे। इसलिए आज का दिन हमारा ज़्यादा मसरूफ़ है। बहुत शुक्रिया। अच्छा सर, हाल ही में आपके इदारे ने माशाल्लाह एक जिसको कहते हैं नई कामयाबी हासिल की। गर्ल्स सेक्शन का इफ्तिताह हुआ और उसमें पाकिस्तान के कौमी असासा, कौमी तालीमी असासे लीजेंडरी शख्सियत सद मुनीर साहब का ख़ास दस्ता साया आप पे और हम जैसे लोगों पे है, तो वो उसके मेहमान खसूसी थे। तो सर मुनीर के हवाले से भी 1-2 जुमले हो जाएं। मैं चाहता हूँ कि वाकई वो हर जगह हर बंदे के साथ जितनी उनकी इस्तात है उससे बढ़कर वो ना सिर्फ ताउन करते हैं बल्कि रहनुमाई भी फराम करते हैं। मैं ये समझता हूँ कि हज़ारा ही नहीं, पाकिस्तान में वो तालीमी लीजेंडरी शख्सियत हैं जी। बहुत शुक्रिया आज़ाद साहब। मुनीर साहब की जो शख्सियत है वो मेरे अल्फाज की मुहताज नहीं रही, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं एक आइडियल शख्सियत ऐसे एतबार से उनको मानता हूँ
کہ ہزارہ میں ملک بھر میں بلکہ دنیا بھر میں ادارے بنتے ہیں، 2-4 سال تک وہ اوپر جاتے ہیں، 10 سال تک اوپر جاتے ہیں، 20 سال تک جاتے ہیں، اور پھر اس کے بعد وہ زوال کی طرف آتے ہیں۔ سر منیر صاحب نے جو 1980 میں ادارہ شروع کیا ہے، تو پچھلے 40 سال میں ہر آنے والا دن اس کا عظمت کی طرف ہے، زوال کی طرف نہیں ہے۔ یہ عظمت ہے، اور یہ بذات خود ایک بہت بڑی دلیل ہے۔ ان کی سرپرستی، ان کا تعاون میرے ساتھ شروع سے رہا ہے، شفقت رہی ہے، محبت رہی ہے، اور اس اعتبار سے بھی رہی ہے کہ ان کا بچہ میرے اسٹوڈنٹ ہے، اور میرے 5 بچے ان کے اسٹوڈنٹ ہیں۔ یہ کیسا تعلق ہے جی؟ اور یہ تعلق ایسا ہے کہ وہ اگر کہیں بھی جاتے ہیں تو ہمارے فیملی، ان کی فیملی ایک ہو کے رہ گئی ہے۔ انہوں نے جاتے جاتے کہا کہ میں اتنے بچے، جب بھی کہا ہے کہ اتنے بچے آپ کے پاس یا اتنے داخلے میں آپ کے پاس بھیجوں گا، اور الحمدللہ یہ کہ وہ چیز آئی ہے۔ نہ بھی کہیں، ان کا آنا، رائل کالج کے بچوں سے مخاطب ہونا، مجھے تجویز دینا، میرے سٹاف سے مخاطب ہونا، ملاقات کرنا، اس کو میں سعادت سمجھتا ہوں، اس کی عظمت ہے، اور میرے پاس کوئی الفاظ نہیں ہیں کہ میں منیر سر کی اس کے حوالے سے کچھ شکریہ ادا کر سکوں، اور اس کے لیے رسمی الفاظ یقیناً ناکافی ہیں۔ اچھا سر، آخر میں کیونکہ 8 جون کو آپ کا دوسرا اور آخری انٹری ٹیسٹ ہے، لیکن آپ سمجھتے ہیں خاص کر گرلز یا بوائز صرف مانسہرہ سٹی سے آپ کے پاس نہیں ہے، پورے ضلع سے آپ کے پاس آتے ہیں، اور بے شمار بچے ایسے بھی ہیں جو ہاسٹل میں بھی یہاں پر قیام کرتے ہیں اور پڑھتے ہیں آپ کے پاس ہیں، کیونکہ آپ کے پاس ہاسٹل کی سہولت نہیں ہے۔ تو سر 8 تاریخ کے بعد کیا انٹرویو کا کوئی سسٹم ہو سکتا ہے کہ 8 کے بعد اگر جو بچے رہ جائیں، مس ہو جائیں، تو میں چاہتا ہوں ان کے لیے بھی کوئی نہ کوئی آپ، کیونکہ بے شمار لوگ چاہتے ہیں کہ وہ رائل میں آئیں، تو پیپروں میں مصروفیت بھی بے شمار ہے۔ اگر کہ ایک بچہ ہے تو وہ اپنے بڑے بھائی کے ساتھ پیپر پہ جا رہا ہے، یا بڑا بھائی پیپر پہ جا رہا ہے تو چھوٹا بھائی گھر میں مصروفیات ہے، تو یہ اس کے حوالے سے سر کچھ؟ ہمارے امکان یہ ہے، اور ہمیں توقع یہ ہے کہ 15 جون تک ہمارے ایڈمیشن وغیرہ کمپلیٹ ہو جائیں گے۔ ظاہر ہے کہ 8 جون کے بعد ہمارا جو ٹیسٹ ہوگا وہ روزانہ کی بنا پر ہم وہ کرتے ہیں۔ ظاہر ہے ٹیسٹ کے بغیر، انٹرویو کے بغیر ہم بچے یا بچی کو ایڈمیشن نہیں دے سکتے، اس کا ایک مقررہ قانون ہے۔ تو اس میں ہمیں یہ ایک حقیقت ہے کہ بعض بچے، بعض بچیاں، بعض پیرنٹس وہ یقیناً بعض چیزوں کے انتظار میں بھی ہوتے ہیں، کچھ مسائل بھی ہوتے ہیں، تو وہ بعد میں جس وقت آتے ہیں 15 جون تک، تو انشاءاللہ وہ سلسلہ داخلوں کا جاری رہے گا، اور اسپیشلی وہ بچے جو مختلف مسائل کا شکار ہیں، فیملی پرابلمز ہوتے ہیں، بیماریاں ہوتی ہیں، مثلا اس موقع پہ ہمارے اب 3 بچے جن کی رجسٹریشن ہوئی تھی تو وہ اچانک بیمار ہوئے۔ اس قسم کے جو کیسز ہیں ان کے ایڈمیشن انشاءاللہ روزانہ کی بنا پر ہم اس کو جاری رکھیں گے، اور ہمیں توقع ہے کہ انشاءاللہ 15 تاریخ کے فوراً بعد ہم اپنی کلاسز شروع کر دیں گے۔ اچھا، جاتے جاتے آپ، میں چاہتا ہوں اختصار سے آپ کا پیغام ہو، آپ سمجھ رہے ہیں کہ اب تک جو رائل کالج نے جو اہداف حاصل کیے تھے وہ اہداف انہوں نے مکمل کر لیے ہیں، اور آنے والے وقتوں میں جو آپ کے اہداف ہیں وہ اختصار سے بتائیے۔ اصل میں تعلیم کا جو ہدف ہے، تربیت کا ہدف، وہ تو ہماری زندگی کا، پوری زندگی کا ہدف ہے، اور اگر ہم یہ کہیں کہ وہ ہدف ہم نے مکمل کر لیا ہے، تو ہدف مکمل ہونے کے بعد پھر ریورس شروع ہوتا ہے۔ ہمارے اہداف بہتری کے ہیں، اس اہداف میں جتنی اللہ تعالیٰ نے ہمیں کامیابی دی ہے، جتنی کامیابی نصیب ہوئی ہے، وہ ہماری توقع اور ہماری حیثیت سے بڑھ کر ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اور کامیابی دے گا، اور عظیم ہدف کے ساتھ، اس مقصد کے ساتھ ہم وابستہ رہیں گے اور وابستہ ہیں۔ بہت شکریہ ناظرین، مفتی نصر اللہ ناظر صاحب سے آپ کی گفتگو ہوئی۔ آپ ان کی گفتگو سے، جو اکثر پروگرام ہمارا ان کے ساتھ ہوتا ہے، علمی شخصیتیں، اور جو بات کرتے ہیں وہ لاجکلی بات کرتے ہیں، سیلف میڈ ہیں، مڈل کلاس سے آئے ہیں، اور اپنے زور و بازو پر اپنی ٹیم کے ساتھ مل کر اللہ کے فضل و کرم سے آج رائل کالج آف سائنس جو ہے وہ نہ صرف ایک ادارہ بن گیا بلکہ برانڈ کی جانب جا رہا ہے۔ پروگرام کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا۔ ہم آپ کو یقین دلاتے ہیں کہ رائل کالج میں آنے والے بچے اور ان کے والدین نہ مایوس ہوئے ہیں اور نہ مایوس ہوں گے، تو ضرور آئیے، ایک دفعہ مفتی صاحب سے ملاقات کیجیے گا، ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو نئی چیز ملے گی، آپ
کے لیے نئے دروازے کھلیں گے. پروگرام کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے. کومنٹس میں رائل کے چاہنے والے، مفتی صاحب کے چاہنے والے، اچھی ایجوکیشن کے چاہنے والے اپنی موجودگی کا احساس ضرور دلائیے گا. مسکرائیے. ہم مفتی نصر اللہ ناصر صاحب کے ساتھ رائل کالج آف سائنس مانسرا میں موجود